سبع بيار لغوين بي سبع بيار بيار دنگا بھڑکا رہے ہیں جو لوگ یہ برہنا پہ یہاں پہ جلوس نہیں نکلتا ہے کیسے آئے یہاں جلوس نہیں نکلتا ہے تم آئے کیسے ان سب کے خلاف ہے بھائیار کرواؤ سب کے خلاف ہے بھائیار کرواؤ ان کے سب کے ویڈیو بنواؤ چہرہ دکھاؤ اپنے اپنے دنگا بھڑکانے آ گئے یہاں پہ تم بنا پرمیشن کے جلوس نکالنے آ گئے بنا پرمیشن کے جلوس آ کر نکالنے آتے کیوں نہیں ان کی پرمیشن ہے یہاں پہ تم تھالو جہاں مرجو وہاں گھس جاؤ گے تمہاری یہاں پرمیشن ہے ان سب کی ویڈیو بنا فیصلہ لگوا ان کے دنگا بھڑکانے کو ارے پرشاسن کو بلا یہاں سے